یہ انسان اتنا کمزور ہے کہ چند سیکنڈوں کے لیے اللہ رب العالمین سانس لینے کی طاقت کو اس سے چھین لے تو یہ دنیا کو رخصت کر کے گزر جاتا ہے. یہ انسان اتنا کمزور ہے کہ ایک چھوٹا سا مچھر جس کو ڈینگو کا مچھر کہا جاتا ہے بڑے بڑے لوگوں کی کوٹھیوں میں گھس کر کے ان کو ایک ڈنگ کیوں نہ مار دے, اسی سے یہ دنیا سے دھار جاتے ہیں اور موت واقع ہو جاتی ہے. یہ انسان پانی کا بلبلا ہے کہ اٹھا اور کب پھوٹے کوئی آدمی ضمانت نہیں دے سکتا. اس وجہ سے انسان کو اپنی حقیقت, اپنی حقارت, اپنی کمزوری اور اپنی لاچاری, اپنی بے یاری و مددگاری اس کو سامنے رکھ کر کے اپنے بارے میں سوچنا چاہیے. کوئی انسان جو میری آواز کو سن رہا ہے یا جو لوگ یہاں پر بیٹھے ہیں مجھ کو دیکھ رہے ہیں, نہ میں آپ کو ضمانت دے سکتا ہوں نہ آپ مجھے ضمانت دے سکتے ہیں کہ یہاں سے اٹھ کر کے آپ صحیح سلامت گھر تک پہنچیں گے کہ نہیں پہنچیں گے. یہ انسان کی لاچاری ہے, انسان کی کمزوری ہے. یہ قوت و طاقت, یہ ساری کی ساری قدرت, یہ علم و قدرت, یہ ساری کی ساری چیزیں صرف اور صرف اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہیں.